بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مومنوں کی ماں فرماتی ہیں آقا کی رضا آپ کے کندھے پہ پڑی ہوئی. ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ توحید دینی تمام علوم میں سب سے زیادہ اہمیت کا حامل علم ہے. اور امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں کہ نبی نے عرشوں پہ جا کر اللہ سے باتیں، اللہ کے نبی عرش پہ پہنچ گئے، اللہ بھی عرش پہ ہے، نبی بھی عرش پہ ہے، اور اللہ کہہ رہا ہے میرے حبیب اور آگے آ جاؤ. وہ پھر کہنا ہے اور آگے ہوتے ہیں، اللہ پھر کہتا ہے یا حبیبی اور آگے آ جاؤ. نہ آپ ہر پڑی ہوئی چیز کو بیان کرنے سے پہلے ایک لمحے کے لیے رک کر یہ تو سوچ لیں کیا یہ اللہ کے نبی کی حدیث ہیں. نہیں چلتی کسی کی کوئی ہزار چاہے، نہیں چلتی کسی کی کوئی ہزار چاہے، ہوتا وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. کسی کو اللہ نے بیٹے دیے ساتھ ساتھ، اور کوئی ایک بیٹی کے لیے ساری عمر روتا ہے. حضرت امام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ نے مجموعۃ الفتاوی میں نقل کیا ہے، محمد ابن بندار السباق رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے امام احمد ابن حنبل رحمتہ اللہ علیہ سے کہا کہ کسی کو ضعیف یا کذاب کہتے ہوئے میں اپنے اوپر ناگواری محسوس کرتا ہوں، تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر تم چپ رہے اور میں چپ رہا تو جاہل کو صحیح اور غلط کے بارے میں کون بتلائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بزرگوں، دوستوں اور قابل احترام دینی ماؤں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین کا بے حد ہم جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک بار پھر اپنے گھروں میں سے ایک گھر میں، مسجد نور میں جمع فرمایا ہے. اپنے دین کی سمجھ کے لیے، دین کا علم حاصل کرنے کے لیے ہمیں یہاں جمع ہونے کی توفیق سے نوازا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اس بابرکت مجلس کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور ہم جس مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں اللہ رب العالمین اس میں ہمیں کامیابی نصیب فرمائے. حضرات، آج جیسا کہ اخبار کے ذریعے آپ کو، مختلف وسائل کے ذریعے آپ کو اطلاع دی جا چکی ہے کہ ہم فضیلۃ شیخ قاری صہیب احمد صاحب کے خطاب سے مستفید ہونے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں. قاری صہیب، الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی ہمارے اپنے حلقے میں، علمی حلقے میں کسی تعارف کے محتاج نہیں، لیکن چونکہ یہاں بوادی میں غالباً یہ پہلا موقع ہے کہ ہم یہاں، دوسرا موقع ہے الحمدللہ، تو یہاں کچھ نئے چہرے بھی ہمارے پاس ہم دیکھ رہے ہیں. ان کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قاری صاحب کا تعلق پاکستان سے ہے، اور اللہ کی فضل و کرم سے مختلف شخصیات کو جس طریقے سے تعارف کرایا جاتا ہے کہ ان کی یہ خدمات ہیں، ان کی وہ خدمات ہیں، ان کی یہ شعلہ بیان خطیب ہیں، وغیرہ وغیرہ، لیکن قاری صاحب کا جو تعلق ہے اور وہ جس انداز سے ہم ان کو متعارف کرانا چاہتے ہیں،
وہ صرف قاری صاحب ہی کے لیے نہیں بلکہ ہر اس اہل حدیث کے لیے سعادت کی بات ہے جو کہ بر صغیر میں الحمدللہ قاری صاحب کو جانتا ہے اور وہ کاروان توحید میں وہ الحمدللہ شریک ہے۔ قاری صاحب کا تعلق ہم قرآن کریم کی خدمات کے حوالے سے کراتے ہیں۔ قاری صاحب مدینہ یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہونے کے بعد اللہ رب العالمین نے قاری صہیب کو وہ ملکہ عطا فرمایا کہ بعض وہ قراءتیں جن قراءتوں کو ہم نہ سنتے ہیں اور نہ ہمیں ان قراءتوں کا پتہ بھی ہے۔ قرآن کریم کی 10 طرح کی جو قراءتیں ہیں اللہ رب العالمین نے قاری صہیب کو وہ ملکہ عطا فرمایا ہے کہ آپ بخوبی ان پر ان قراءت کو جانتے ہیں اور ان پر قراءت کرتے ہیں۔ اور میں ایک اندر کی بات بتانے جا رہا ہوں آپ کو جو کہ ابھی الحمدللہ جس کا آغاز ہو رہا ہے کچھ چند ایام کے بعد۔ مجھے یہ علم ہوا کہ یہاں ریاض میں آنے والے کچھ ایام میں قاری صہیب صاحب 10 قراءت پر مبنی قرآن کریم کی تلاوت کی ایک البم تیار کرنے جا رہے ہیں اور جو دنیا کے اندر اپنی نوعیت کی ایک خاص البم ہوگی۔ دنیا میں اب تک کسی بھی قاری کی اس انداز سے البم قرآن کریم کی تیار نہیں ہوئی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ فضیلت شیخ کو اللہ رب العالمین کامیابی عطا فرمائے، اور یہی کام نہیں بلکہ آپ پاکستان کے اندر ایک ایسے مدرسے سے منسلک ہیں، وہ مدرسہ بھی اپنی انفرادیت خاصیت کے طور پر ہم اس کو پیش کریں گے۔ دنیا کے مدارس میں جہاں بچوں کے داخلے ہوتے ہیں وہاں قاری صاحب نے پاکستان کے اندر ایک ایسے مدرسے کا آغاز کیا ہوا ہے جہاں صرف ان کے مدرسے میں حفاظ کرام کو، قرآن کریم کے جو حافظ ہیں، ان کو داخلہ دیا جاتا ہے اور ان حفاظ کو ان کی تربیت کی جاتی ہے، اور یہ جب بن کر نکلتے ہیں عالم دین تو اس دوران وہاں پر یہ ضروری ہے کہ دوران طالب علمی کے دوران اس ان کے نصاب میں یہ ہے کہ ہر بچہ 2000 احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم حفظ کر لے۔ تو یہ بڑے شرف کی بات ہے، بڑے الحمدللہ مجھے شیخ توصیف رحمان نے بتایا کہ جب میں وہاں شریک ہوا ان کے مدرسے میں تو بچوں کو دیکھ رہا تھا کہ 10-10 احادیث وہ پڑھتے تھے اور بیٹھ جایا کرتے تھے۔ ایک بچہ کھڑا ہوا، اس نے کہا 10 نہیں میں 50 پڑھوں گا، اور اس نے 50 احادیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال وہ پیش کیے۔ تو قاری صاحب کا تعلق، قاری صاحب کا تعارف میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی مختصر طور پر میں نے عرض کیا ہے۔ البتہ آج جو اخبار کے ذریعے آپ کو اطلاع ملی ہے، ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں ایک ایسے حساس موضوع پر قاری صاحب کو سننے کے لیے جس پر آج مسلمان افراط و تفریط کا شکار ہیں۔ برصغیر میں اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے، انہیں مختلف انداز سے پیش کیا جا رہا ہے، انہیں مختلف ناموں سے، وہ نام جن پر ما انزل اللہ بہا من سلطان، جنہیں اللہ رب العالمین نے نازل نہیں فرمایا ہے، ان ناموں سے پکارا جاتا ہے۔ اللہ کہیں یا خدا کہیں، اسی پر ایک بحث چھڑی ہوئی ہے۔ یہاں تک اگر بات رہتی تو شاید اس کو مسلمان قبول کر لیتے، لیکن آج کل کے جدید ٹیکنالوجی سے یا مختلف زبانوں پر دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والے لوگوں نے اس قدم کو مزید یہاں پر نہیں رکے بلکہ اس کو آگے بڑھایا، اور انہوں نے تو اللہ رب العالمین کو وشنو، برما اور ہندوؤں کے ان معبودوں تک کو کہنے میں کسر نہیں چھوڑی جن کا ذہن میں نام سنتے ہی 4 ہاتھ 4 پیر 10 سر والے معبود بتوں کا تذکرہ ہمارے یا ایک ان کا کنسپٹ ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے۔ ہم یہاں اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ آج ہم سنیں اپنے رب کے اسماء و صفات کے بارے میں، اور ہم تاکہ اس معبود کی، جیسے کہ حق ہے اس معبود کے جاننے کا یا اس کی عبادت کا، اس کو جان سکیں اور اس کی عبادت کر سکیں۔ میں گزارش کروں گا فضیلت شیخ قاری صہیب سے کہ تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے ہمیں مستفید فرمائیں۔ فلیتفضل فضیلت شیخ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين
وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لائق صد احترام اور معزز بھائیو، مالک الملک اللہ سبحانہ وتعالی کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہمیں عشاء کی نماز کو باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من صلى العشاء في جماعة كان له كقيام نصف ليلة ومن صلى الفجر والعشاء ومن صلى العشاء والفجر في جماعة كان له كقيام ليلة. خالق مالك ان آیات کے اندر چار قسموں کا استعمال کرنے کے بعد اس حقیقت کو بیان کر رہے ہیں، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ ہم نے انسان کو انتہائی خوبصورت سانچے میں پیدا کیا ہے. ان اللہ جمیل یحب الجمال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے الفاظ بھی اسی کی ہی تعبیر کرتے ہیں. مالک الملک نے انسان کو جس طرح ظاہری طور پر حسن و جمال سے نوازا ہے، اسی حسن و جمال کو باطنی طور پر پیدا کرنے کے لیے انبیاء کا ایک تسلسل قائم فرمایا. انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام جنہوں نے اپنی قوم کو ان کی زندگی کے جہاں مقاصد سمجھائے، وہاں ان کے باطن کو بھی حسین بنانے کے لیے اپنے لیل و نہار کو وقف کیا. انسان کا باطن کس طرح خوبصورت بن سکتا ہے، اس کے لیے کتاب و سنت کی طرف رجوع کرنا ایک بنیادی امر ہے. انسان باطنی طور پر کس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں حسین کا درجہ اختیار کر سکتا ہے، جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے احسان کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیتا ہے. انسانی زندگی جو ایک رپورٹ کے مطابق تین مرکزی نکات کے گرد گھومتی ہے، پہلا نقطہ انسان بیداری کی حالت میں کاروبار کرتا ہے، تجارت کرتا ہے یا زندگی کے کسی شعبے کے ساتھ منسلک ہے، اور دوسرا پہلو اپنے اہل و عیال، اپنے بچوں کی پرورش اور رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات کرتا ہے، اور تیسرا پہلو انسانی زندگی کی ضرورت اور عادت ہے کہ وہ آرام کرتا ہے. مالک الملک اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے اس حقیقت کو بیان کروایا ہے
چوبیس گھنٹے انسان اگرچہ مسجد میں نہیں بیٹھ سکتا لیکن چوبیس گھنٹے جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھائے ہوئے قواعد کے مطابق گزارتا ہے تو چوبیس گھنٹے اس کے عبادت بن سکتے ہیں، جس طرح اس کا ظاہر میں حسن ہے اس کا باطنی حسن بھی پیدا ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص نکلا تیزی کے ساتھ، ایک شخص دیکھ کر کہتا ہے یا لیت لو کان ھذا فی سبیل اللہ، کاش یہ اللہ کے راستے میں اس تیزی کے ساتھ نکلتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کانسیپشن کو پسند نہیں کیا، اس کی کریکشن کس انداز سے کی؟ فرمایا ان کان خرج ھذا یسعى علی اولادہ الصغار فہو فی سبیل اللہ، اگر یہ اپنے بچوں کے لیے حلال توشہ کمانے کے لیے نکلا ہے تو یہ اللہ کا ہی راستہ ہے۔ وَإِن كَانَ خَرَجَ هَذَا يَسْعَى عَلَى أَبَوَيْنِ شَيْخَيْنِ كَبِيرَيْنِ فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اگر اس کے بوڑھے ماں باپ ہیں، اپنے والدین کے لیے حلال کمائی کے لیے نکلا ہے تو یہ بھی اللہ کا ہی راستہ ہے۔ خلاصہ یہ نکلا کہ انسان کا ہر وہ پہلو جس میں وہ اپنے حلال توشے کے لیے محنت کرتا ہے، اگر اللہ کے تابع ہو کے اپنے آپ کو رکھتا ہے تو اس کا دکان پہ بیٹھنا، اس کا آفس میں بیٹھنا، اس کا کاروبار میں یا تعامل میں وقت گزارنا یہ عبادت ہے۔ یہی حلال کمائی جب انسان اپنی بیوی پہ، اپنے بچوں پہ اور اپنے خادم اور اپنے جان پہ خرچ کرتا ہے تو یہ بھی عبادت بن جاتا۔ مقدام ابن معدی قریب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اطعمت زوجتک فہو لک صدقہ وما اطعمت ولدک فہو لک صدقہ وما اطعمت خادمک فہو لک صدقہ وما اطعمت نفسك فهو لك صدقہ، تم اپنی بیوی پہ جو خرچ کرتے ہو اپنی اولاد پر واجب ہے، فرض ہے، ذمہ داری ہے، اور تم اپنے نوکر اور خادم پہ خرچ کرتے ہو ذمہ داری ہے۔ الصلاح الصلاح وما ملكت ایمانکم، آخری وصیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ نماز اور وہ لوگ تمہارے دائیں ہاتھ یا تمہارے ہاتھ جن کے مالک ہیں تمہارے نوکر اور خادم اور غلام، ان کا خیال رکھنا۔ انسان کسی پہ کچھ نہ خرچ کرے اپنی جان پہ ضرور خرچ کرتا ہے، فرمایا تم اپنی جان پہ بھی جو خرچ کرتے ہو اگر تمہاری نیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے رحمت کی وجہ سے اخلاص آ جائے تو یہ ہر پیسہ جو تم نے خرچ کیا ہے تمہارے نام اعمال میں صدقہ بنا کے لکھ دیا جاتا ہے اور صدقہ عبادت ہے۔ تیسرا اور آخری پہلو، انسان آرام کرتا ہے، سوتا ہے۔ فرمایا من اتى فراشه وهو ينوي ان يقوم يصلي من الليل، ایک شخص دنیاوی زندگی گزارتے وقت کاروبار کرتا ہے، اپنے گھر بار کا خیال رکھتا ہے، تھکاوٹ ہوتی ہے، آرام کرنے کے لیے چارپائی کی طرف لوٹتا ہے، اگر سوتے وقت صرف نیت کر لے کہ میں نے رات کی تاریکی میں اپنے خالق و مالک قادر مطلق کے سامنے اپنی جبین نیاز کو جھکانا ہے، مالک الملک کو یہ نیت اتنی اچھی لگتی ہے، کتب لہ ما نوا، فرشتوں کو حکم ہوتا ہے میرے بندے نے جو نیت کی ہے اس کی تہجد لکھ دو، فغلبت عیناه حتى اصبح، نیند کا اتنا غلبہ ہوتا ہے کہ ایک رکعت بھی نہیں پڑھ سکا صبح ہو جاتی ہے،
لیکن نیت کی درستگی کی وجہ سے مالک الملک اس کو عبادت بنا دیتے. وَكَانَ نَوْمُهُ صَدَقَةً عَلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ عَزَّ وَجَلْ. اب رات کو سویا رہا صدقہ نہیں کر سکا. حکم ہوتا ہے کہ 6 یا 4 گھنٹے اس نے آرام کیا ہے, صدقہ تو نہیں کر سکا, اس کی نیند کو بھی اس کے نام اعمال میں صدقہ بنا کے لکھ دو. میرے معزز اور محترم بھائیو, یہ ہے باطنی حسن کہ انسان اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے اور ایک ایک پل کو کتاب و سنت کے مطابق جب گزارتا ہے تو 24 گھنٹے اس کے عبادت بن جاتے ہیں. جس طرح ظاہری حسن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عطا کیا ہے, اسی طرح انسان باطنی حسن کو بھی ساتھ ملا لے تو اسی کو ہی شریعت اسلامیہ میں احسان کہتے ہیں. احسان کا مطلب کیا ہے؟ نیکی کرنا, کام کو اچھی طرح جاننا, کام کو اچھی طرح کرنا, کام کو اچھی طرح بنانا. اسی لیے عربی زبان میں کہا جاتا ہے فلان یحسن القراءة, فلان شخص قرآن مجید کی تلاوت بڑی ہی عمدگی کے ساتھ کرتا ہے, فلان یحسن التجارة, فلان شخص تجارت میں بڑی مہارت رکھتا ہے, بڑا مزہ انداز ہے اس کا. عربی لغت کو جب ہم کھولتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ احسان کے 10 معانی ہیں. احسان کا مطلب نیکی بھی ہے, احسان کا مطلب خوبصورتی بھی ہے, احسان کا مطلب عمدگی بھی ہے, احسان کا مطلب مہربانی بھی ہے, احسان کا مطلب آراستگی, خوش معاملگی, رأفت, اتقان, اور احسان کا مطلب اللہ کی رحمت بھی ہے. ہم جس موضوع کو بیان کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تعارف کو عمدگی کے ساتھ سمجھے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں عمدگی پیدا کرے, اتقان پیدا کرے. کیسا اتقان؟ علماء نے اس کی تعریف بیان کرتے ہوئے جو کلمات بیان کیے ہیں کہ احسان یہ ہے, الاحسان هو تحسین الظاہر والباطن, ظاہری حسن اور باطنی حسن کو جمع کرنا یہ احسان ہے. بلکہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے تو بات چند کلمات میں ہی پوری کر دی, فرمایا الاحسان لب الایمان وکمالہ وروحہ من حیث المراقبہ وحسن الطاعہ. احسان کے اندر, انسان کے اندر احسان آ جائے, اللہ کی مراقبت اور نگرانی آ جائے تو اپنی زبان سے صرف وہی کلمات بولتا ہے جو کتاب و سنت میں وارد ہے اور جس سے خالق و مالک راضی ہوتا ہے, اور اسی مراقبت کی وجہ سے ہی انسان کی عبادت میں عمدگی اور اتقان پیدا ہو جاتا ہے. اس لیے حکم ہی بیان کیا کرتے تھے وثالث مرتبۃ الاحسان وتلك اعلاها لدى الرحمن وهي رسوخ القلب في العرفان حتى يكون الغيب كالعيان. انسان زبان سے اقرار کرتا ہے کہ خالق و مالک جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا اس پہ ایمان زبان سے لاتا ہے, فرشتوں, کتابوں, انبیاء, آخرت کے دن پر اور تقدیر پر زبان سے جب ایمان لاتا ہے, اقرار کرتا ہے تو یہ اسلام ہے. اسی بات کی تصدیق جب انسان دل سے کرتا ہے اس کو ایمان کہتے ہیں, اور ایمان کا اعلیٰ درجہ اور آخری درجہ احسان ہے کہ انسان کی کیفیت اس انداز سے ہو جاتی ہے کہ خالق و مالک نے جو کہہ دیا ہے اس سے تجاوز کرنا اس کے لیے ممکن نہیں, جس چیز سے روک دیا ہے اس کی طرف نظر التفات کرنا بھی اس کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے قرآن مجید نے اس بات کو اس انداز سے بیان کیا ہے
وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. اللہ کے فیصلہ آ گیا, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ گیا, مسلمان اپنے اختیارات ختم کر دیتا ہے, کلی اختیارات کو حوالے کرتا ہے تو مالک الملک کے حوالے کرتا ہے. اسی بات کو بیان کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور انداز اپنایا ہے. فرمایا شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, اول ما يرفع من الناس الخشوع. امت میں سب سے پہلے جس نعمت کو اٹھا لیا جائے گا وہ خشوع کی نعمت ہے. خشوع کا مطلب کیا ہے؟ انسانی زندگی میں سکون آ جائے. میں نے زندگی کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے, اگر عبادت بھی کہہ دیا جائے تو ٹھیک ہے, کیونکہ مومن کی زندگی 24 گھنٹے عبادت ہی ہے, اور یہی مسلمان کا میزہ ہے کہ اس کی عادت عبادت ہے, اس کی ضرورت عبادت ہے, جبکہ کافر کی عبادت بھی عادت ہے کیونکہ وہ اللہ کے حکم کے تابع نہیں ہے. فرمایا اس امت میں سب سے پہلے جس نعمت کو اٹھا لیا جائے گا وہ خشوع کی نعمت ہے. خشع له ای سکن واطمئن, انسان کتاب و سنت کو حاصل کرنے کے بعد سکون اختیار کرے اور اس کو اطمینان ہو جائے کہ جو کتاب و سنت میں ہے وہ حق ہے, درست ہے, یہ احسان ہے, یہی خشوع ہے. اور اسی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا, جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام جب طالب علم کی شکل میں تشریف لائے اور سوال کیا کہ احسان کیا ہے, تو اسی بات کو بیان کیا, ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. عبادت اس انداز سے کرو, زندگی کے دقائق اس انداز سے گزارو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اگر یہ تصور پیدا نہیں ہوتا تو یہ تو ایک مسلمان کو یقین کرنا ہی پڑے گا کہ مالک الملک تو تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ مرکزی نقطہ اگر کوئی سمجھ جائے تو اپنی زبان کو بغیر سوچے سمجھے نہیں چلاتا. اسی لیے سفیان رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ فرمایا کرتے تھے, بھلا بتلاؤ آپ کلام کر رہے ہوں اور آپ کو پتہ ہو کہ میری ایک ایک بات بادشاہ وقت تک پہنچائی جائے گی, تم کی غلط بات کرو گے؟ یہ دنیا کا بادشاہ ہے, بادشاہوں کا بادشاہ جو ہے مالک الملک ہے, ایک ایک بات اس تک بھی پہنچائی جاتی ہے اور وہ جانتا بھی ہے. فرشتے لکھ رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں بیان کیا, ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, اول ما يرفع من الناس الخشوع حتى لا ترى فيها خاشعا. اس امت میں سب سے پہلے خشوع کو اٹھا لیا جائے گا, ڈھونڈنے سے بھی کوئی شخص خشوع اختیار کرنے والا نظر نہیں آئے گا. کہ جو شخص عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے منہج کو سمجھے کہ انہوں نے کلمہ پڑھا تھا, جب ایک راستے سے گزرتے شیطان وہ راستہ چھوڑ جاتا, لیکن جب قرآن و سنت کی بات آ جاتی, کان وقافا عند کتاب اللہ, وہاں عمر کا سر جھک جاتا کہ اب عمر جو ہے وہ قدم نہیں اٹھا سکتا کیونکہ اللہ کا حکم آ گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیسری حدیث میں ایک اور حقیقت کو بیان کیا ہے. وہ کون سی حقیقت ہے؟ اگر آپ اس بات کو مبالغہ نہ سمجھیں
اس حقیقت سے دوری ہر ایک مسلمان کو حاصل ہو چکی ہے. بہت کم لوگ ہیں جو آشنا ہیں. وہ کیا ہے کہ آخر ہم زندگی گزار رہے ہیں, علم بھی ہے, عمل بھی ہے, عبادت بھی ہے, لیکن یہ علم, یہ عمل, یہ عبادت اللہ کے ہاں قبول بھی ہے, اللہ کے ہاں اس کی قدر بھی ہے. عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, ان الرجل لینصرف من صلاته وما كتب له الا عشر صلاته تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها. کتنے لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, لیکن نماز سے جب فارغ ہوتے ہیں کسی کو نماز کا دسواں حصہ ملتا ہے, کسی کو نواں حصہ ملتا ہے, آٹھواں, ساتواں, چھٹا, پانچواں, چوتھا اور تیسرا, اور کچھ لوگ آدھی نماز کا ثواب لیتے ہیں. اور تعجب و تأسف اس بات پر ہے کہ ایک شخص پڑھا لکھا ہے, دین کے معالم کو سمجھتا ہے, لیکن بیٹھ کے نماز پڑھتا نظر آئے گا. ہے ٹھیک, ہاں اگر بیمار ہے تو شریعت نے اجازت دی ہے. عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مسلم کی روایت موجود ہے, صلی قائما, نماز کھڑے ہو کے پڑھو, فإن لم تستطع فقاعدا, اگر کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھو, فإن لم تستطع فعلى جنب, اگر بیٹھ کے بھی نماز نہیں پڑھ سکتے تو تم کروٹ کے بل ہو کے نماز پڑھ لو, وفی روایت اخرى فأو بإيماء, اگر تمہارا کروٹ کے بل ہو کے نماز پڑھنا بھی دشوار ہے تو تم جس انداز سے لیٹے ہوئے ہو تم اشارہ کر دو تم خالق و مالک کو, یہ نماز بھی قبول ہے. اور صرف قبول نہیں, فرشتوں کو حکم ہوتا ہے, انا قیدت عبدی بقیودی, میرے فرشتوں میں نے ہی کڑیاں لگائی ہیں اپنے بندے کو. اس کی عبادت, اب سفر پہ نکلا ہے, خشوع تو نہیں اختیار کر سکتا, اب بیمار ہے, اضطراب قلب ہے, تو یہ نماز کے اندر وہ کیفیت تو پیدا نہیں کر سکتا. اس کی نماز وہ لکھو, میں یعمل مقیما صحیحا, صحیح بخاری کی روایت ہے, فرشتوں کو حکم ہوتا ہے میرے بندے نے اپنے مقیم ہوتے وقت اپنے ہی شہر میں, اپنے ہی گھر کے قریب جو مسجد میں نماز پڑھی اور خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھی ہے, اب بیمار ہے, مسافر ہے, ایسی تو نہیں پڑھ سکتا, لیکن اس کو انعام کے طور پہ اجر وہ لکھو جس نے خشوع کے ساتھ نماز پڑھی تھی. لیکن اگر ایک تندرست ہے اور بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صلاۃ الرجل قاعدا, بیٹھ کر نماز پڑھنے والے کو جو کھڑا ہو کے نماز پڑھتا ہے اس سے آدھا اجر ملتا ہے. سوچئے, ایک مسلمان کے اندر احسان کی ایک کیفیت آ چکی ہے, کتنے لوگوں کو آپ دیکھیں گے بیٹھے ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں, بھائی یہ کیا کر رہے ہیں, میں نماز پڑھ رہا تھا, بھائی آپ تو ماشاءاللہ ٹھیک, نہیں بیٹھ کے بھی پڑھنی چاہیے. کہاں لکھا ہے, کوئی ضروری بات ہے کہ لکھی ہوئی ہر لکھی بات کے پیچھے چلیں؟ اس جواب کو چیک کیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ایک مسلمان تسلیم کرتا ہے کہ اس جیسی ذات نہ اللہ نے پیدا کی ہے نہ پیدا ہوگی, جب اس کی ذات لاسانی ہے, بے مثال ہے, تو اس کی زبان اقدس سے بات نکلی ہوئی بھی بے مثال ہے کہ نہیں, وہ بھی تو لاجواب ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ اس کی نماز آدھی ہے, اس کو اجر آدھی نماز کا ملے گا, تم کیسے پوری کر لے سکتے ہو؟
اس پر مستضاد کہ پھر وہ نماز کا انداز بھی وہ اپنائے کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. میں دو مثالیں پیش کرتا ہوں. مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد نماز پڑھتی ہے, مسلمانوں کی اس سے زیادہ تعداد نماز نہیں پڑھتی, اور مسلمانوں کی کچھ تعداد جو ہے نماز بھی پڑھتی ہے, مسجد میں بھی پڑھتی ہے, لیکن اس کی ادا, اس کی کیفیت اپنی مرضی کے مطابق اللہ کے سامنے پیش کرتی ہے, سنت کے مطابق نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی جو تربیت احسان پر کی کہ ان کے اقوال اور افعال میں اللہ سبحانہ و تعالی کی نگرانی اور خوف آ جائے, حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بات کو تدبر کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کروئی. ایک شخص نماز پڑھتا نظر آیا جس نے رکوع بھی مکمل نہیں کیا اور سجدہ بھی مکمل نہیں کیا, جس طرح آج دنیا کا ماحول ہے تیز نماز پڑھنے کا. صحابی رسول الفاظ کیا بولتے ہیں, واللہ ما صلیت, اللہ کی قسم تم نے نماز ہی نہیں پڑھی, حالانکہ نماز پڑھ رہا ہے. صحیح بخاری کی روایت کیا بتلاتی ہے اور آگے کیا فرمایا, ولو مت مت علی غیر الفطرہ التي فطر الله عليها محمدا صلى الله عليه وسلم, اگر اس حالت میں تم مر جاؤ تو تمہاری موت فطرت پہ نہیں ہوگی جس فطرت اسلام پہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے پیدا کیا ہے. ایک وہ پہلو ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عائشہ بیان کرتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ جب وہ رکوع سے اٹھتے تو اس پیار کے انداز سے, وقار کے انداز سے کھڑے ہو جاتے, ہم سمجھتے انہ قد نسیا, شاید کہ بھول گئے ہیں, بھولے نہیں ہوتے تھے, اللہ سبحانہ و تعالی کی کبریائی بیان کرتے تھے. آج ایک شخص اپنے سر کو اٹھاتا ہے سیدھا کھڑا ہونا پسند ہی نہیں کرتا, سیدھا زمین پہ گر جاتا ہے, آخر کس کو راضی کرنے کے لیے نماز پڑھ رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک سجدے سے اٹھ کر بیٹھتے, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں ہمیں محسوس ہوتا انہ قد نسی, شاید تو بھول تو نہیں گئے, لیکن وہ بھولے نہیں ہوتے تھے, وہ دعا پڑھتے جس کو آج ہمارے لیے سنت بنا دیا گیا ہے. آج ایک شخص سجدے سے سر اٹھاتا ہے گر جاتا ہے, سیدھا بیٹھنا گوارا نہیں کرتا. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, دنیا میں کوئی ایسا شخص آپ دکھا سکتے ہیں کہ جس کی زبان سے نکلی بات کو اللہ نے کبھی بھی رد نہ کیا ہو؟ شورٹی دے سکتے ہیں؟ ایک نورانی مخلوق اللہ کی فرشتے ایسے ہیں, وہ جو دعا کریں مالک الملک اس کو رد نہیں کرتے, قبول فرماتے ہیں. کیونکہ فرشتے دعا کرتے ہی اس وقت ہیں جب دو چیزیں سامنے آ جائیں, جب مالک الملک کا حکم ہو تو فرشتے دعا کرتے ہیں, اور اس وقت دعا کرتے ہیں جب خالق و مالک جس کے لیے حکم دیا ہے اس بندے سے راضی نہ ہو جائیں, اس وقت تک حکم نہیں دیتے. ایک صحابی نماز کے لیے تشریف لائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے, وَقَدْ حَفِظَهُ النَّفَسُ, اور اس کا سانس چڑھا ہوا ہے, اور وہ کون سے الفاظ بول رہا ہے, اللہم ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. نماز ختم ہوئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من المتکلم, یہ کون شخص تھا جو یہ کلمات بول رہا تھا؟ صحابی کہتے ہیں انا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں تھا. قال رأیت بضعة وثلاثین ملکا, میرے صحابہ ایک نہیں 30 سے زائد فرشتوں کو میں نے دیکھا جو آسمان سے نازل ہوئے, یبتدرون ایہم یکتمہا اول,
ہر فرشتہ اس بات میں جلدی کر رہا تھا کہ ان الفاظ کو میں لکھ کر خالق و مالک کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ جن کلمات کے لیے فرشتوں کا نزول ہو، ان کلمات کو یاد کرنا مسلمان عیب سمجھے، ذرا اپنے ایمان کو چیک کر لے کہ اس کا ایمان کہاں تک پہنچا ہے اور اس کی کیفیت کیا ہے۔ بات یہ کہہ کر رہے تھے میرے معزز اور محترم بھائیوں، انسان کے اندر احسان اور خشوع کیسے پیدا ہوتا ہے؟ جب کتاب و سنت کو اپنے ماتھے کا جھومر بناتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حقیقت کو بیان کیا، فرمایا زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ان اول ما یرفع من هذه الامه الامانه، اس امت میں سب سے پہلے جس چیز کو اٹھایا جائے گا وہ امانت بھی ہے۔ امانت کا لفظ آ جائے تو ہر شخص یہ سوچتا ہے کہ شاید امانت کا مطلب کسی نے مال دیا ہے تو اس کو سنبھال کے رکھنا ہے۔ قرآن و سنت کی روشنی میں امانت کے تین معانی ہیں، اور شاید کہ آپ اس بات میں استغراب کریں، تعجب کریں، اگر امانت کا معنی کو سمجھتا ہو تو دنیا میں جو بہت بڑے فسادات ہوتے ہیں وہ آپ کے سامنے نہ آئیں۔ منصب، عہدہ، امانت ہے۔ ایک شخص اللہ نے علم دیا ہے، ڈگری ہولڈر ہے، یہ امانت ہے اس کے پاس۔ فرائض کی پابندی امانت ہے، مال کی حفاظت امانت ہے۔ صحیح بخاری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ منقول ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا ضیعت الامانہ فانتظر الساعہ، جب امانت ضائع ہو جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرنا۔ قیل وکیف اضاعتها، امانت ضائع کیسے ہوگی؟ قال اذا وسد الامر الى غیر اہلی فانتظر الساعہ، نہ اہل کو اہل بنا دو، قیامت کی نشانی ہے۔ یہ ذمہ داری ہے، دنیا کے اندر کوئی بھی منصب عہدہ یہ ذمہ داری ہے، یہ امانت ہے۔ اللہ ہم سب کو ان تینوں امانتوں کی صحیح ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر ما يبقى من دينهم الصلاة ورب مصل لا خلاق له عند الله، لوگوں کے پاس آخری چیز ایک نماز رہ جائے گی، اور کتنے لوگ نماز ایسے پڑھیں گے کہ قیامت کے دن ان کو کچھ بھی اس کا ثواب نصیب نہیں ہوگا۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ اس لیے ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا صلیت اذا قمت فی صلاتک فصلی صلاۃ مودع، جب نماز پڑھو تو آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے شاید دوبارہ زندگی میں نماز کا موقع نہ ملے، یہ آخری نماز ہو۔ اگر تمہیں نماز میں یہ خیال آتا ہے کہ میں نے فلاں چیز جا کے تیار کرنی ہے، فلاں چیز جو ہے میں ہی کر سکتا ہوں، تمہیں خالق و مالک کی وہ صفت بھول گئی ہے کہ تخلیق تو ذمہ داری ہی اللہ کی ہے۔ پوری کائنات کا خالق کون ہے؟ اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل، پوری کائنات کا خالق کون ہے؟ اور یہ نہیں کہ خالق وہی ہے، مالک بھی کون ہے؟ تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، پوری کائنات کی بادشاہت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ پوری کائنات کا رازق کون ہے؟ یہ صفات اس کی ہیں، کون ہے رازق؟ ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، جب رازق وہ ہے تو پھر نماز کے اندر
مال اور دکان کو سوچنا کیسا ہے؟ آپ تعجب کریں گے یہ بات سن کر، نماز عصر ایک شخص نے پڑھائی، تین رکعتوں کے بعد سلام پھیر دیا، انسان ہے بھول جاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی بھول گئے تھے، صحابہ نے یاد کروا دیا، نہ کوئی پہلی صف سے کوئی بولا ہے نہ دوسری صف سے، پیچھے سے ایک شخص نے آواز دی، جناب آپ نے تین رکعتیں ادا کی ہیں. سارے لوگ تعجب میں، تین رکعتیں کیسے؟ پوچھا کوئی نہیں بول رہا، کہا آپ کو کیسے پتہ چلا؟ کہتے کمال کی بات ہے، ہر روز عصر کی نماز میں میری چار دکانیں ہیں، میں چاروں دکانوں کا حساب چاروں رکعتوں میں کرتا ہوں، ابھی تین دکانیں ہوئی ہیں، میری ایک دکان بچ گئی ہے. آپ تعجب کریں اس بات پہ کہ اس نے پہچانا تین رکعتوں کو تو کس انداز سے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نماز کیا ہے. اگر انسان کو یہ پتہ ہو کہ مالک الملک کی صفت ہے رازق وہی ہے، قادر مطلق وہی ہے، اپنی قدرت اپنی کیپیسٹی کو یاد کرتے کرتے نماز کو ضائع کرنے والا اس آیت کو جب پڑھتا ہے تو سمجھتا کیوں نہیں ہے؟ کس آیت کو؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، تم قادر نہیں ہو. جب قادر وہ ہے تو پھر اسی قدرت، اسی کی قدرت کا اعتراف کیجئے، کسی اور کی قدرت کو سامنے لا کر مرعوب ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پوری کائنات کے ایک ایک لمحے کو، ایک ایک پل کو اور ایک ایک ذرے کو جاننے والا کون ہے؟ پھر انسان نماز میں ہی کیلکولیشن کرتا رہے اور حساب و کتاب کرتا رہے، خالق و مالک کو پتہ ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تو اتنا علم وسیع ہے، دنیا کا کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے گھر میں جو درخت ہے اس کے اتنے پتے ہیں. کوئی بتا سکتا ہے جی؟ بتا سکتا ہے کتنے روزانہ نئے لگتے ہیں، کتنے گرتے ہیں؟ لیکن پوری کائنات کی شجرکاری کو انسان کیلکولیٹ بھی نہیں کر سکتا، دنیا کی کیلکولیشن کا سارا نظام اکٹھا کر لو فیل ہو جائے گا، لیکن بتا نہیں سکے گا. لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، ایک پتہ بھی جب گرتا ہے کسی درخت سے تو کس کے علم میں ہے؟ اور انسان سمجھتا ہے کہ نماز پڑھتے پڑھتے میں جو مرضی سوچتا رہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت اور تقدس و جلالت کا خیال کروں نہ کروں، اللہ کو پتہ نہیں ہے. ان اللہ علیم بذات الصدور، یہ اللہ کی صفت ہے، وہ تو دلوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے. اور یاد رکھنا، جس طرح نیت کی وجہ سے اگر اچھی ہو تو اللہ فوراً انعام دے دیتا ہے، اور اگر نیت میں خلل آ جائے، کام ابھی ہو یا نہ ہو، اللہ اس پر بھی پکڑ کر لیتے ہیں. سورۃ القلم کا قصہ باغ والوں کا آپ کے سامنے ہے. کیوں، کیا خیال ہے؟ انہوں نے باغ کا پھل یتیموں سے روکا تھا کہ ابھی انہوں نے صرف نیت کی تھی؟ لیکن نیت چونکہ اجتماعی طور پر کی، ارادہ اجتماعی شکل اختیار کر کے، قوت اختیار کر گیا کہ اب یہ کام کر کے ہی رہیں گے، اللہ نے محروم کر دیا. اگر نماز کے اندر انسان یہ سوچتا ہے کہ میں بیمار ہوں، یا فلاں میرا بچہ بچی بیمار ہے، رشتہ دار بیمار ہے، اس کا وقت دعا میں بھی ہو سکتا ہے. کون ہے جو بیماروں کو شفا دینے والا ہے؟ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، پانی کی ضرورت ہے، پیاس لگی ہے، تو انسان پانی پی کر نماز شروع کرے. شریعت نے اجازت دی ہے، بھوک لگی ہے، کھانا کھا کر نماز پڑھے. انسان نماز میں کھڑا سوچتا رہے کہ کھانا بھی کھانا ہے، شریعت نے اسے ویسے ہی منع کیا ہے. کون ہے جو کھانا کھلانا اور پانی پلانے کی ذمہ داری اٹھائے ہوئے ہے؟ وہ خالق و مالک. هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ،
انسان نماز میں کھڑا ہی سوچتا رہے بس کیا کریں، دنیا میں کوئی مقام نہیں ہے، کوئی عزت نہیں ہے، کون ہے مالک عزت و ذلت کا؟ اللہ ہے، وہ چاہے تو کنویں سے نکال کے تخت پہ بٹھا دے، چاہے تو تخت سے اتار کے تختہ دار پہ لٹکا دے، کو پوچھ سکتا ہے؟ قل اللہم مالک الملک تو تل ملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. عزت اور ذلت دینا کس کا کام ہے؟ اللہ کا کام ہے، یہ اللہ کی صفت ہے، اور یہ بھی اللہ کی صفت ہے جو آج ہم نے تقسیم کر رکھی ہے، جس کو ہم عام الفاظ میں غوث اعظم کہہ دیتے ہیں، ہر ایک کی فریاد سننا کس کی صفت ہے؟ اس عظمت کو کیوں نہیں انسان پہچانتا؟ امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض ائلہم مع اللہ. جب انسان بھی مصیبت میں پھنس جاتا ہے تو ہاتھ کدھر کو اٹھتے ہیں؟ اللہ کی طرف. ایسا خالق و مالک کو اور بھی ہے؟ ان تمام آیات میں آپ ایک بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ نے اپنے صفت جو بیان کی ہے، ساتھ یہ آیت نازل کی ہے لیس کمثلہ شیء، نہ ذات کے اعتبار سے کوئی اس جیسا ہے، نہ صفات کے اعتبار سے کوئی اس جیسا ہے. فرمایا یہ غوث اعظم کی صفت تو ہے، یہ اللہ کی تم نے تقسیم کر رکھی ہے، اگر تم یہ سمجھو کہ گنج بخش دنیا میں کو ہو سکتا ہے، تو گنج بخش خزانے دینے والا اور خزانوں کا مالک کون ہے؟ وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. زمین و آسمانوں کے خزانے کس کی ملکیت ہیں؟ اللہ کی ہے. یہ انسان کی بھول ہے کہ اللہ کی عظمت کو، جلالت و تقدس کو پہچانتا نہیں ہے. کبھی کسی کو کہہ دیتا ہے کہ یہ غریب نواز ہے، یہ فلاں داتا ہے. داتا اولاد دینا یہ کس کی صفت ہے؟ اللہ کی ہے. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء ويجعل من يشاء عقيما. اللہ جس کو چاہے بیٹے دے دے، جس کو چاہے بیٹیوں سے نوازے، اور جس کو چاہے بیٹے اور بیٹیاں ملا کر دے، اور جس کو چاہے بانج بنا دے، کوئی پوچھ سکتا ہے؟ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. اللہ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن ہر شخص کو قیامت کے دن پوچھا جائے گا ہر ایک چیز کے بارے میں. اللہ ہمارے لیے آسانیاں فرمائے. یہ انسان اللہ کی عظمت سے نواقف ہے جو کہتا ہے کہ فلاں غریب نواز ہے،
غریبوں کو نوازنا اور امیروں کو نوازنا یہ کس کا کام ہے؟ یہ اللہ کی صفت ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الى الله والله هو الغني الحميد. لوگو تم سارے کے سارے قلاش ہو، غریب ہو، اگر امیر ذات ہے تو کون سی ہے؟ اللہ کی. یہ بگڑی بنانا، یہ مصائب و علام کو، مشکلات کو دور کرنا، یہ کس کا کام ہے؟ یہ اللہ کی صفت ہے. وہ عکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ جب فتح مکہ کے دن بھاگا، کشتی میں بیٹھا، امواج کی لپیٹ میں آئی کشتی، تو لوگوں نے کیا کہا؟ یہاں اگر بچا سکتا ہے تو کون؟ تو عکرمہ نے کیا کہا تھا؟ اللہم ان علی عہدا، اگر یہاں بچا سکتا ہے وہ خالق تو باہر بھی تو وہی بچاتا ہوگا. اللہ میرا یہ وعدہ ہے کہ اگر میں صحیح سلامت سمندر کے کنارے چلا گیا تو میں اپنا ہاتھ محمد کے ہاتھ میں دے دوں گا. کافر کا بیٹا ہے اور آج ایک مسلمان کو یقین نہیں ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. میرے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو بھی کوئی تکلیف پہنچے تو اس کو بھی دور کرنے والا کون ہے؟ اس کو بھی دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. مالک الملک ہی ہے، جس کو زندہ کرے جس کو مارے. یہ موت و حیات کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ. ہو یحیی و یمیت، وہی زندہ کرتا ہے وہی مارتا ہے. اور یاد رکھنا میرے معزز اور پیارے بھائیو، قیامت کے دن بخشنا اور عذاب دینا بھی کس کا کام ہے؟ کوئی کسی کی بخشش کروا سکتا؟ کوئی کسی کو عذاب دلوا سکتا؟ اس کی مرضی ہے. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. عذاب دینا اور معاف کرنا یہ کس کی صفت ہے؟ مالک الملک. قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. جو اس نے اپنے پیارے حبیب کو سکھائے ہیں، جو اس نے کتاب میں نازل کیے ہیں، اور وہ اسماء حسنہ جس کی خبر اللہ نے کسی کو دی ہی نہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اِنَّ لِلَّهِ تِسْعَةً وَتِسْعِينَ اِسْمًا. اللہ کے 99 نام ہیں. یہ کون سے 99 نام ہیں؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے بخاری میں باب لائے ہیں. من احصاها دخل الجنہ، ان 99 ناموں کا جو احصاء کرے گا. ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے احصاء کا معنی یہ ہے کہ ناموں کو یاد کیا جائے، ان کے معانی کو سمجھا جائے.
اور ان ناموں کو پیش کر کے اللہ سے مانگا جائے، یا غنی اغنینی، اے غنی مجھے غنی فرما. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے 99 نام نہیں ہیں، یہ تو ایک حدیث میں حصر آیا ہے، اور دوسری روایت آپ نے سنی اور دعا بھی آپ پڑھتے ہیں، او استأثرت به فی علم الغیب عندک، اللہ میں تیری ان ناموں سے بھی تجھ سے مانگتا ہوں جو تو نے غیب میں رکھے ہیں، کسی کو بتائے نہیں. ساتھ کیا فرمایا، وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ، ان لوگوں کو چھوڑ دو، ان کی باتوں کو ترک کر دو. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک چیز قرآن میں نازل کر دی ہے اور اس زبان پہ یہ بات آ چکی ہے جس زبان کی طہارت کو، پاکیزگی کو مالک الملک بیان کرتے ہیں، اور وہ خود فرماتے ہیں، وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ الحاد کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو چھوڑ دو. الحاد کیا ہے؟ الحاد کی چار قسمیں علماء نے بیان کی ہیں. یہ بھی الحاد ہے کہ مالک الملک کے نام کسی اور کو دے دیے جائیں، مالک الملک کی صفتوں کی تقسیم مخلوق میں کی جائے. مشرکین مکہ نے کیا کیا تھا، اللہ سے لات کو نکالا، اور عزہ کس سے نکالا تھا؟ عزیز سے. الحاد ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ الحاد کے بارے میں فرماتے ہیں، اس سے مراد شرک ہے، اللہ کے ناموں میں کسی کو شریک کرنا یا اس کی صفات میں کسی کو شریک کرنا، یہ الحاد ہے. اور ابن ابی حاتم کی روایت جو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی مروی ہے، وہ بھی اس بات کی، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.